आला वो है जिसका किरदार आला है, और उधर एक इतने बड़े मनसब पे इतना छोटा शख्स। हम ये यौम निजात मना क्यों रहे हैं? या एक ही वक्त में आप सोचें कि कौम यौम निजात भी मना रही है, आप ज़रा ट्रेंड्स देखें, यौम दफान भी मना रही है, यौम तशक्कुर भी मना रही है। कि अब आगे से हम न्यूट्रल नहीं होंगे भाई, अरे जाओ अपना काम करो, आपके कहने से किसी ने होना या नहीं होना। जिस तरह से आपने अपनी ज़ाती हवस, ज़ाती लालच और कम अक्ली, और मैं कहती हूँ इससे ज़्यादा कम अकल तरीन शख्स मैंने अपनी ज़िंदगी में ना सुना, ना तारीख़ में पढ़ा, ना देखा, जिसने ये लानतें माशाल्लाह से बड़ी जिद्दोजहद करके समेटी। आज आप इस सारी ज़लालत का मज़ा चखो कि तुम गद्दार थे, और जिनके लिए तुमने ये दौलत के अंबार, ये सब कुछ इकट्ठा किया है ना, इंशाल्लाह तुम्हारी आने वाली नस्लें तुम्हें ओन नहीं करने वाली। तुम्हारे औलाद के जो बच्चे होंगे वो नहीं बताएंगे कि उनका दादा कौन सा वाला बाजवा है। बाजवा गद्दार मुर्दाबाद, बाजवा गद्दार मुर्दाबाद, बाजवा गद्दार। आपने, मैं अभी जब चीमा साहब बात कर रहे थे तो मैं लोगों के चेहरों के ऊपर खुशियां देख रही थी, बेशक। और एट द सेम टाइम उसी वक्त ही मैं लोगों के चेहरों के ऊपर गम, गुस्सा और नफरत देख रही थी। आज हमने अपने भाई सजाद कमांडो की जो बर्थडे आज यहाँ पे मनाई है, ये मैसेज है कि इस मुल्क में, जो इस मुल्क के पॉपुलर तरीन लीडर, हर दिल अजीज़ लीडर, इन बेलॉस हमारे बेटों ने, हमारे भाइयों ने उनकी जान की हिफाजत की, और ये सालों से इन्होंने अपनी ज़िंदगियां वक्फ की हुई हैं अपने लीडर की ज़िंदगी को बचाने के लिए। मेरा छोटा भाई अली न्याजी, उसको गोलियां लगी, सबसे ज़्यादा जो सीरियस इंजर्ड हुआ था वो था, और उस बच्चे ने अपनी जान के ऊपर खेल के खान की जान को बचाया। मैं आज उनको भी खराज तहसीन पेश करती हूँ, और एक एक खान साहब का, एक राशिद को भी लगी, वो तो खैर फैसल को भी, सबको लगी। एक वो हमारा बेटा, जो कई किलोमीटर तक, ये वो लोग थे जो खान की ज़िंदगी की हिफाजत करने के लिए कई किलोमीटर तक पैदल चले। और मैं जब भी इनको कंटेनर के ऊपर देखती थी, हमारे अहमद भाई न्याजी की पूरी टीम को, मुदस्सर मचियाना और उनकी पूरी टीम को, कि ऐसे लगता था कि ये तैयार है हर वक्त कि कोई गोली या कोई चीज़, पत्थर, कोई चीज़, कोई पत्ता, कोई दरख्त की टहनी खान साहब की तरफ आए तो अपने ऊपर लें। ये है वो जज्बा जो कौम की खिदमत करता है। और एक तरफ ये एक कहने को, इस इनसे आला कौन है? आला वो है जिसका किरदार आला है। कहने को एक अद्दा सा शख्स, लेकिन किरदार कितना बड़ा, और उधर एक इतने बड़े मनसब पे इतना छोटा शख्स। और दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, हम ये यौम निजात मना क्यों रहे हैं? या एक ही वक्त में आप सोचें कि कौम यौम निजात भी मना रही है, आप ज़रा ट्रेंड्स देखें, यौम दफान भी मना रही है, यौम तशक्कुर भी मना रही है। कुछ तो इसने गड़बड़ की, जो अपने आप को आखिरी ज्ञान ये दे के गया कि अब आगे से हम न्यूट्रल नहीं होंगे भाई, अरे जाओ अपना काम करो, आपके कहने से किसी ने होना या नहीं होना। आपने जिस तरह से गलत इस्तेमाल किया इतने बड़े मुक़द्दस तरीन मनसब का, इसकी तारीख़ में कोई मिसाल बदतरीन भी नहीं है। जिस तरह से आपने अपनी ज़ाती हवस, ज़ाती लालच और कम अक्ली, और मैं कहती हूँ इससे ज़्यादा कम अकल तरीन शख्स मैंने अपनी ज़िंदगी में ना सुना, ना तारीख़ में पढ़ा, ना देखा, जिसने ये लानतें माशाल्लाह से बड़ी जिद्दोजहद करके समेटी, और इतनी एफर्ट्स की, पूरी जान मार दी। मुझे तो हैरत होती है, मुझे अल्फाज नहीं मिल रहे, मैं किन अल्फाज में बात करूं कि आपने 22 करोड़ आवाम को इतना बेवकूफ़ समझ लिया कि आप एक ही वक्त में इदारे के सब लोगों को, सारी पॉलिटिकल लीडरशिप को, 22 करोड़ आवाम की आंखों में धूल झोंकोगे और आपका किसी को पता नहीं चलेगा। और अगर आपके मुताबिक आपको लगता है, ये गलत फहमी है कि खाली अरशद शरीफ को आपकी पता चल गया था, गवाही मिल गई थी, वो कौन था कहता था, तो ये आपकी भूल थी, वो आपकी भूल साबित हुई। ये ज़रूर है कि वो हमारे ऊपर, हमारे कौम के कंधों के ऊपर इतना बड़ा बोझ छोड़ के गया है। हम उसके जो यतीम हैं, उनकी जो बेवा है, जो उनकी शहीदों की वारिस वालदा है, हम इंसाफ करेंगे। लेकिन आपने आज़म सवाती साहब को अकेला ही समझ लिया कि उनकी और उनकी बीवी की तौहीन करोगे और कौम तुम्हें माफ़ कर देगी।
آپ نے ڈاکٹر شہباز گل کی وہ سسکیاں ان کو تم نے انجوائے کیا، آج اب اس ساری ضلالت کا مزہ چکھو۔ اور جو تم نے کیا ہے نا، یہ جو قوم آپ کے ساتھ کر رہی ہے نا، لکھ لو اپنی ڈائری پہ، خود لکھو۔ 1% بھی نہیں ہے جو پریکٹیکلی آپ نے قوم کے ساتھ کیا۔ آپ نے میرے ملک کو ٹارچر کیا، آپ نے ایک بندے کو ٹارچر کرتے تھے، 22 کروڑ عوام ہم اس کی تکلیف سہتے تھے، ہم اذیت میں ہم نے یہ ٹائم گزارا ہے۔ ہاں ہم ڈرے نہیں تھے، لیکن وہ ٹارچر بہت برا تھا۔ میں آج میڈیا کے آگے میں برملا اس چیز کا اظہار کرتی ہوں کہ میں پتہ نہیں کتنی ہی راتیں رو کے سوئی۔ میں یہ آج کہتی ہوں کہ میں نے اس دوران، ہم نے بڑی لمبی سٹرگل کی ہے پارٹی کے ساتھ، میں نے پتہ نہیں کتنی ہی دفعہ سوچا کہ میں اور جمشید تو ہم تو یہاں پہ مریں گے، اب اپنے بچے کہیں اور شفٹ کر دیں۔ میں آج یہ مانتی ہوں کہ تم نے ہمیں ایسا ٹارچر کیا ہے جو ہمارے ذہنوں سے کتنا ٹائم لگے گا جانے میں۔ لہٰذا اب اپنی رہتی نسلوں تک، اور آخر میں صرف اتنی بات کہوں گی کہ تم غدار تھے، اور جن کے لیے تم نے یہ دولت کے انبار، یہ سب کچھ اکٹھا کیا ہے نا، انشاءاللہ تمہاری آنے والی نسلیں تمہیں اون نہیں کرنے والی۔ تمہارے اولاد کے جو بچے ہوں گے وہ نہیں بتائیں گے کہ ان کا دادا کون سا والا باجوہ ہے، وہ نہیں بتائیں گے، وہ نہیں مانیں گے۔ لکھ لو میری یہ بات، اور اگر کوئی مانے گا نا تو اس کی نسل بتائے گی کہ وہ پیدل چلنے والا، ایک عام سے معمولی سے گھر میں پلنے والا، اس ملک کا وفادار سپاہی تھا بغیر عہدے کے، جس نے اپنے قیمتی لیڈر کی جان بچائی۔ علی نیازی کا نام لکھا جائے گا تاریخ میں، کہیں نہ کہیں ہمارا بھی چھوٹا موٹا ذکر آئے گا، لیکن تمہارا نام، تم اب یہ تاریخ کی سیاہیاں، یہ تاریخ کے اندر جو کلنک تمہاری آنے والی نسلوں کے ماتھے پہ تم نے خود سٹیمپ کر کے لگایا ہے، مٹا سکتے ہو تو مٹا لو۔ باجوہ غدار مردہ باد، باجوہ غدار مردہ باد، باجوہ غدار۔ آپ نے میرے ملک کے سب سے مقدس اور ایک ایسے ادارے کو کمپرومائز کیا جس کے ساتھ عوام کا رومانس تھا۔ آپ نے 22 کروڑ عوام کو اتنے گہرے زخم دیے ہیں، اتنے گہرے دکھ دیے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہمارے سرحدوں پہ کھڑا ہوا وہ جوان کیا سوچتا ہوگا۔ تو میں ان کو بتانا چاہتی ہوں کہ آج بھی آپ ہمیں اتنے ہی عزیز ہو جتنے پہلے تھے۔ ایک ایک اس ملک کے اندر جو ذمہ داری سے آئین اور قانون کی بالادستی کو آگے رکھتے ہوئے اس دھرتی کے لیے سرو کر رہا ہے، چاہے وہ سول سروسز میں ہے، چاہے جوڈیشری میں ہے، چاہے آرم فورسز میں ہے، وہ اس ملک کی عوام کا اور ہماری آنکھوں کا تارا ہے۔ اور جن جن لوگوں نے یہ کچھ کیا ہے، اللہ بھی انہیں معاف نہیں کر رہا، قدرت ان کے سارے، اللہ ان کے سارے کہ خان بچا۔ اللہ اور یہ جو 22 کروڑ کی مخلوق یہاں پہ بستی ہے، ہم اتنے گناہگار نہیں تھے کہ تم جیتے اور ہم ہار جاتے۔ آج آ کے دیکھو، جیتے ہم ہیں، جیتا حق ہے، جیتا سچ ہے، جیتا خان صاحب بھی ہے، پاکستانی بھی ہے، اور خان کی جیت میں ہم سب کی جیت ہے، کیونکہ وہ پاکستان کی جیت کی بات کر رہا ہے۔ کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے کہ 4 گولیاں کھانے کے بعد جس طرح سے خان صاحب سٹیج پہ پہنچے ہیں، ہم سارے وہاں پہ روئے۔ مجھے بعد میں پتا چلا کہ پوری قوم ان کو اس حالت میں دیکھ کے ہم رو رہے تھے۔ یہ آنسو ایسے رائے گا تو نہیں جانے والے۔ اب اگلی ساری زندگی وہ جتنی بھی اللہ نے آپ کی بچائی ہے، روئیں گے آپ، منہ چھپائیں گے آپ کی نسلیں آپ کو اون نہیں کریں گی۔ اور یہ قانون قدرت ہے، میرا خیال ہے اتنی سزا کافی ہے۔ جہاں تک رہ گئی اکاؤنٹیبلٹی کی بات، وہ میں اپیل کرتی ہوں پھر ایز آلویز اپنے اعلیٰ عدلیہ سے، سپریم کورٹ سے، کہ جن جن لوگوں نے ایک آئینی عہدے کا غیر آئینی استعمال کر کے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں، خدا را ان کے بارے میں کچھ سوچیں، ان کے بارے میں یہ سکتہ توڑیں۔ یہ سکتہ تو آپ کو توڑنا ہی پڑے گا، بیکاز عوام روزانہ اب آپ کی طرف منہ اٹھا کے فریاد بھی کرتی ہے، کبھی جھولیاں اٹھاتی ہے۔ اعظم سواتی صاحب سٹل ویٹنگ میں ہیں، اگر آپ نے ان کے ساتھ انصاف کیا ہوتا تو دوبارہ ان کو اٹھانے کی کوئی جرت بھی نہ کرتا۔ انصاف کی فراہمی تک حقیقی آزادی کی یہ پرامن جنگ، بنیادی انسانی حقوق کی یہ پرامن جنگ جاری رہے گی۔ ہم پاکستان کے اندر ڈسٹرکشن چاہتے تو جتنا جم غفیر تھا پنڈی میں، ہم جاتے اسلام آباد۔ ہم پاکستان کو آباد دیکھنا چاہتے ہیں، پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں، خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے راز ایک ہی چیز کے اندر ہے، رول آف لاء۔ کوئی اس ملک کے آئین پاکستان سے بالا تر نہیں ہے۔ سب سے اعلیٰ حاکمیت والی ذات اللہ کی ہے، اور اللہ کے بعد مقدس
ایوانوں کے اندر جو ایوان مل کے بنایا قانون اس کی ہے، اور انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدایات ہیں ان کے مطابق اس فلسفے کو جس کی بات کرتے ہیں خان صاحب ریاست مدینہ کے اوپر، ہماری دعا بھی ہے، ہماری خواہش بھی ہے، ہماری ایفرٹ بھی ہے کہ ہم اس ملک کو لے کے جائیں گے، اور مبارک ہو پاکستانیوں کو، ملک جا رہا ہے، ملک بچ رہا ہے، انشاءاللہ جیتے گی جمہوریت، جیتے گا آئین پاکستان، جیتے گا ہمارا خان، آئے گا ایبسولوٹ میجورٹی کے ساتھ، اللہ کی مدد کے ساتھ ساتھ، عوام کی طاقت کے ساتھ انشاءاللہ۔